بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. آمنت بالله صدق الله العظيم. بر انتہائی واجب الاحترام قابل صد احترام بزرگوں بھائی اور نوجوان ساتھیوں، آج کے درس میں قرآن مجید کتاب حکمت کی سورہ نمبر 6 سورۃ الانعام کی 5 آیات مبارکہ آیا نمبر 63 سے لے کر 67 تک 63 سے لے کر 67 تک یہ شامل. ان آیات مبارکہ میں اللہ جل شانہ وعمن والہ نے ایک ہیومن سائیکالوجی ہے یا ہیومن نیچر کہہ لیں یا انسانی نفسیات، اس کے بارے میں تذکرہ فرمائے جس کا تعلق ہم میں سے ہر ایک شخص کے ساتھ، ہر ایک مرد و عورت کے ساتھ ہوتا ہے. وہ یہ ہے کہ جب انسان خوشحال ہوتا ہے، سارے باکسز اس کے ٹک ہیں، ساری اس کی فنڈامنٹل نیڈز پوری ہو رہی ہیں، خود ہیلدی ویلدی ہے، اچھی جاب ہے، اچھا پیسے ہے، گھر اچھا ہے، اور اسی طرح سے جو بچے ہیں وہ سارے سیٹلڈ ہیں، ساری چیزیں، سارے باکسز ٹھیک ہیں، تو اس صورت میں انسان جو ہے وہ اللہ رب العزت کی ذات سے غافل ہو جاتا ہے، بھول جاتا ہے کہ کوئی ذات ہے، بہت بڑی ذات ہے جس نے اس کو یہ خوشحال اور غنی کر رکھا ہے. یہ اسی کا فضل ہے، یہ تمہاری ڈگری کا کمال نہیں ہے، یہ تمہاری عقل کا ثمرہ نہیں ہے جس کو تم اس انداز میں انٹرپریٹ کرو، بلکہ یہ فقط اللہ سبحانہ و تعالی کا فضل اور رحمت ہے. کیونکہ ہر انسان کسی نہ کسی انداز میں ابتلا اور آزمائش میں سے گزر رہے، ہر انسان ہم میں سے کمرہ امتحان کے اندر ہے، کسی سے کچھ لے کے امتحان ہو رہے، کسی کو کچھ دے کے امتحان ہو رہا، ہر ایک امتحان میں، یا آسان لفظوں میں یوں کہہ لیں کسی کے صبر کا امتحان ہو رہا، کسی کے شکر کا امتحان ہو رہا. تو انسانی نفسیات ہے، جب اس کے پاس سارا کچھ ہے تو وہ اللہ رب العزت کی ذات سے غافل ہے، اور اس کے اندر غرور، تکبر، میں آ جاتی ہے کہ کسی اور کی ضرورت ہی نہیں ہے. اور جب کوئی خطرات آتے ہیں، جب کوئی آزمائشیں آتی ہیں، جب کوئی مسائل میں مبتلا ہو جاتے ہیں، کوئی مسائل کا سامنا ہوتا ہے، تو اب وہ جو ہے اس کو اللہ یاد آ جاتا ہے، اب وہ متوجہ ہوتے ہیں، تضرعا و خفیہ پکارتے ہیں، اب اس کے اندر عاجزی آ جاتی ہے. اس لیے اللہ والوں نے لکھا کہ اگر انسان کے اوپر موت نہ ہوتی نا، موت اللہ مائنس کر دیتے، تو اس کے اندر کبھی بھی عاجزی نہ آتی، نہ اس کا دل کبھی نرم ہوتا. اللہ چاہتے تو سب انسانوں کو ایک ہی دفعہ پیدا کرتے. فار ایگزامپل، اگر 100 ارب انسان دنیا میں آنا مقصود ہے، اللہ رب العزت نے لوہے محفوظ میں لکھا ہوا ہے کہ 100 ارب انسان جی میں نے اتنے پیدا کرتے، ایک دن پیدا کرتے اور ان کو کہتے کہ جی آپ میں سے ہر ایک کو 1000 ایئرز تک جینے، اس کے بعد ایک ہی دن ہم تمہیں مار دیں گے،
پھر اس کے بعد تمہارا حساب کتاب لیں گے، اللہ چاہتے تو یوں کر دیتا، لیکن اللہ نے ایسا نہیں فرمایا، بلکہ یہ بھی اللہ رب العزت کا لطف و کرم ہے کہ اللہ جل شانہ نے موقع دیا، موقع و موقع اپنی ذات کی طرف متوجہ ہونے، روزانہ دیکھیں اپنی آنکھوں سے لوگوں کو جاتا ہوا دیکھیں، ہاتھوں سے نہلائیں دھلائیں، ہاتھوں سے کفنائیں، ہاتھوں سے جا کر کے دفن کر کے، یہ رب العزت نے موقع دیا. فرمایا کہ اگر یہ مواقع نہ ہوتے تو انسان کے پاس جتنا کچھ اس نے ترقی کر کے حاصل کر لی، جس کو سو پال ترقی کہتے ہیں، اللہ کی ذات کی طرف متوجہ ہی نہ ہوتی. قرآن مجید کے اندر یہ مضمون کئی سارے مقامات پر ہے، خاص طور پر مکی صورتوں میں کثرت کے ساتھ، جہاں جہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات عالیہ کا تعارف موجود ہے کہ اللہ کی ذات حقیقی ذات ہے، اللہ کی ذات کتنی بڑی ذات ہے، اور اللہ رب العزت کی علم، اللہ رب العزت کی قدرت، اللہ رب العزت کی قوت سمع و بصر، اور اللہ کی ذات کی کبریائی اور جلال اور حیبت کا تذکرہ چونکہ مکی صورتوں میں کثرت کے ساتھ ہے، تو اس مقام پر بھی اسی سیناریو کو بڑے خوبصورت انداز میں جو ہے وہ بنایا گیا ہے اور اس کو پرویا گیا ہے. یہاں پر چونکہ اس رکوع کا آغاز ہوا تو اس میں اللہ رب العزت نے فرمایا وہ القاہر فوق عبادہ، کہ اللہ کی ذات اپنے بندوں پر غالب ہے، قاہر ہے، کوئی بھی اس کے دسترس سے باہر نہیں ہے. وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظًا، فرشتے وہ تمہارے اوپر طے کرتے ہیں، تعینات کرتے ہیں. گزشتہ دو آیات میں عرض کر چکا ہوں کہ اللہ رب العزت کا جو سیکیورٹی کا جو سسٹم ہے اور اس کا جو ہیڈ کوارٹر ہے وہ کس طرح سے رن ہوتے ہیں، اس کے اوپر کون کون سی برانچز ہیں، حافظہ کی برانچ الگ ہے، معقبات کی برانچ الگ ہے، اس طرح سے ملک الموت ہے جو کہ اس کا ہیڈ آف انسٹیٹیوشن ہے، جس کے آگے مشنز ہوتے ہیں وہ تشکیل دیتے ہیں، تو موت ہی سب سے بڑی محافظ ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے فار ایگزامپل سورہ یونس کے اندر یہ فرمایا وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَانَا لِجَنْبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا، جب کسی انسان کو کوئی ضرر پہنچتا ہے نا، تکلیف ضرور پہنچتا ہے اس کو، دعانا لجنبی او قاعدن او قائم، تو اب ہر پہلو پہ ہمیں یاد کرتے ہیں، دعانا پھر ہمیں پکارتے ہیں، قاعدن بیٹھا ہے تب، قائمہ کھڑا ہے تب، اب وہ ہر حال میں ہائے ہائے کرتے اور یاد کرتے کہ اب یہ میرا مسئلہ یہ ہو گیا، اب میرا فلانا نقصان ہو گیا، کاروبار میں نقصان ہو جائے، پھلوں میں نقصان ہو جائے، کھیتیوں میں نقصان ہو جائے، بیوی بچوں کا نقصان ہو جائے، ذاتی نقصان ہو جائے، وہ جو سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، ہم انسانوں کو پانچ طریقوں سے آزماتے، بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ بھوک، وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ مالی نقصان، وَالْأَنفُسِ جانی نقصان، وَالثَّمَرَاتِ پھلوں کا نقصان، پانچ طریقوں سے ہم بندوں کو آزماتے ہیں. فرمایا کہ جب کوئی نقصان پہنچتا ہے، تکلیف پہنچتی ہے، تب اللہ کو یاد کر، خشکی میں ہو، تری میں ہو، هو الذي يسيركم في البر والبحر، فرمایا بر میں چلتے ہو، خشکی میں چلتے ہو، چاہے کمائی کے لیے نکلو، چاہے سیر کے لیے نکلو، چاہے سواریوں پہ نکلو، چاہے پیدل نکلو، خشکی میں جو تمہارے جتنے مفادات ہیں اس میں جو تمہیں چلایا جاتا ہے وہ اللہ کی ذات چلاتی ہے، جو تم اس میں چلتے ہو، يسيركم في البر والبحر، بحر سمندر، اور وہ کتنا بڑا ہے، کاؤنٹ لیس واٹر ہے، کہاں پہ کتنی ڈیپتھ ہے، کتنی چوڑائی ہے، کتنا اس کا پارٹ ہے، انسان صدیوں سے اس کی گہرائی چوڑائی ماپنے میں لگا ہوا ہے کہ اللہ کی ذات کتنی بڑی ذات ہے اور اس میں اللہ کی مخلوقات کتنی زیادہ ہے. ابھی چند مہینے پہلے دنیا کے بلینئرز لوگ پتہ نہیں کتنے ڈالرز خرچ کر کے سمندر کی تہ میں گئے ہیں اور موت کے منہ میں چلے گئے، اللہ نے کہاں سے کہاں بلایا اور کہاں پر ان کو جو ہے وہ موت دے دی، زمین کے اوپر وہ عیاشی کرتے تھے. فرمایا ظاہر الفساد فی البر والبحر، اور تمہارے اپنے عملوں کی وجہ سے، بما کسبت ایدیہم، بر خشکی، بحر سمندر، دونوں جگہ پہ فساد برپا ہو، انسان کی وجہ سے، اشرف المخلوقات، تکلیف پہنچتی ہے، فرمایا پھر اللہ کی طرف آتا، خشکی میں چلانے والا اللہ، بحر میں سمندر میں چلانے والا اللہ. فرمایا کہ اللہ کی ذات وہ ذات ہے، سخر لکم، سخر لکم البحر، کہ جس نے سمندر میں تمہارے لیے کشتیوں کو چلانے کو آسان کر دیا تاکہ تم اس میں چلتے ہو، اور لوگ کئی کئی مہینوں تک اس کے اندر سفر کرتے ہیں، جب تک وہ من فضلی، اللہ کے فضل تلاش کرتے ہیں، ارد گرد پانی ہی پانی ہے لیکن رب العزت اس میں زندہ سلامت تمہیں رکھتے. فرما فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، سورہ عنکبوت کے آخر، کہ جب یہ لوگ
کشتی میں سفر کرتے ہیں، دعو اللہ مخلصین له الدین، کشتی مجدھار میں پھنستی ہے تو اب خالص اللہ کو پکارتے ہیں. فلما نجاهم من البر، جب خشکی میں آ جاتے ہیں زندہ سلامت صحیح سلامت، تو فرمایا اذا هم یشرکون، پھر شرک کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو انسان تکلیف میں پریشانی میں، فرمایا اس صورت میں تم خالص اللہ کو پکارتے ہیں، جب پھنسے ہوئے ہو، جب کوئی راستہ نہیں ہے، سجھائی نہیں دے رہا، فرمایا کہ اس وقت تم اللہ کی ذات کی طرف جو ہے وہ متوجہ ہوتے ہو. اسی طرح سے اللہ رب العزت نے سورہ نمل کے اندر فرمایا امن یهدیکم فی ظلمات البر، 20ویں پارے کا آغاز ہوتا ہے، نہایت خوبصورت انداز میں قرآن مجید میں بہت کم مقام ہے، بلکہ جس جو بھی مقام لے لیں جہاں پہ اللہ کی ذات کا تعارف ہے، وہ ایک نرالے اور خوبصورت رنگ میں کے اندر پرویا ہوا ہے. سورہ نمل کا یہ مقام کہ 20ویں پارے کا جہاں سے آغاز ہو رہا ہے، امن امن امن، وہ سوالیہ انداز میں انسان کے ذہن کو سٹرائک کرتا ہے بار بار، کون ہے جو یہ کر رہے، کون ہے زمین و آسمان کو پیدا کرنے والا، کون ہے ان سب چیزوں کا حاکم، کون ہے جو ان سب چیزوں پر غالب ہے، امن یهدیکم فی ظلمات البر والبحر، کون ہے جو تمہیں بر کی تاریکیوں میں چلاتے یعنی خشکی کی تاریکیوں میں، اور فرمایا کہ ظلمات البحر سمندر کی تاریکیوں. تو انسان سوچتا ہے کہ سمندر کی تاریکی تو ہے، ٹھیک ہے سمجھ میں آتی، یہ بر کی تاریکی سے کیا مراد ہے؟ مفسرین فرماتے ہیں بر کی تاریکی سے مراد یہ ہے کہ جس وقت جو ہے وہ تیز ہوائیں، بادل، ان کا کڑک اور بجلی کی گرج چمک ہوتی تو زمین کے اوپر بالکل اندھیرے کی سی کیفیت طاری ہو جاتی، اس صورت میں انسان جو ہے وہ اللہ کو پکارتے ہیں کہ ابھی تو تھوڑا سا بھی ادھر ادھر ہوئی کوئی چیز تو انسان کے مرنے کے، گرنے کے، گھروں کے، محلات کے، سب کے گرنے کا پورا پورا سامان اللہ نے کر رکھا، تو وہ ہلکی سی ایک جھلک ہوتی اللہ کی حیبت اور جلال کی. اور میں اس وقت تم اللہ کو یاد کرتا ہوں. قل، آپ ان سے فرمائیں میں ینجیکم من ظلمات البر والبحر، کون ہے جو تمہیں نجات دیتا ہے؟ ینجیکم، بعض مفسرین اس کو ینجیکم کہا ہے، معنی دونوں کا ایک ہے. ینجیکم، کون تمہیں نجات دیتا ہے؟ من ظلمات البر والبحر، بر کی تاریکیوں سے اور بحر کی تاریکیوں سے. تدعونہ، پھر تم اس کو پکارتے ہو، تضرعا، عاجزی کے ساتھ، وخفیہ، اور خفیہ خفیہ طور پر تم پھر اس کو جو ہے وہ پکارتے ہو جب سر پہ آ بنتی ہیں. لئن انجانا من ہاذہ لنکونن من الشاکرین، اس وقت تم کیا کہتے ہو؟ اے اللہ اگر تو نے ہمیں نجات دے دی، اگر اس نے ہمیں نجات دے دی من ہاذہ اس تکلیف سے، لنکونن من الشاکرین، تو ہم ضرور بضرور ہو جائیں گے من الشاکرین شکر گزاروں میں سے. پھر اس وقت جو ہے وہ وعدہ کرتے ہیں ہم میں سے کئی سارے لوگ، جی اگر میرا یہ مسئلہ حل ہو گیا نا 100 نفل پڑھوں گا، 100 نفل پڑھوں گی، یہ مسئلہ حل ہو گیا نا تو جناب میں نے ادھر دیکھیں کہ دیکھیں چڑھا دینی، پورے محلے کی دعوت کر دینی. اس طرح سے انسان اپنے دل ہی دل میں اللہ سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں، اگر میرا یہ مسئلہ حل ہو گیا نا تو جناب فلان ٹرسٹ کو میں نے اتنا پیسہ جو ہے وہ دے دینے. پھر اس وقت انسان جو ہے وہ یہ وعدے کر ہوتا ہے لیکن اللہ میں تیرا شکر گزار بندہ بن کر، لیکن اللہ کو پتا ہوتا ہے، اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں وکان الانسان قطورا، مجھے پتا ہے انسان ہے ہی نہ شکرا، وخلق الانسان ضعیفا، انسان کو پیدا ہی کمزور کیا گیا، وکان الانسان جہولا، یہ ہے ہی جہول. فرمایا کہ پھر یہ وعدہ کرتے ہیں کہ ہم ہو جائیں گے شکر گزاروں میں سے. قل اللہ ینجیکم منہا، آپ ان سے فرمائیں کہ اللہ تمہیں نجات دیتا ہے ان سب معاملات سے، ان سب تکالیف سے، ومن کل کرب، اور ہر ایک کرب سے. کرب کہتے ہیں تکلیف کو، وہ جو لفظ بولا جاتا ہے کربلا، میدان کربلا، وہ بھی اس میں لفظ ہے کرب و بلا، کرب الگ ہے بلا الگ ہے، دونوں تقریباً مترادف ہیں ہم معنی. فرمایا کہ ہر ایک کرب سے، ہر ایک بلا سے اللہ کی ذات تمہیں نجات دیتی ہے. ثم انتم تشرکون، اور پھر تم شریک ٹھہرانا شروع کر دیتے ہو، پھر تم غیر اللہ کو پکارنا شروع کر دیتے ہو، غیر اللہ کا شکر ادا کرنا شروع کر دیتے ہو، کس حد تک تم ناشکر واقع ہوئے ہو. قل هو القادر علی عباده، فرمائے یاد رکھو، آپ ان سے یہ فرمائیں اے میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام، هو القادر، وہ قادر ہے، علی ان یبعث علیکم عذابا من فوقکم، وہ اس بات پر قادر ہے کہ وہ تمہارے اوپر عذاب بھیج دے، من فوقکم اوپر سے یعنی آسمانوں سے، او من تحت ارجلکم یا تمہارے پاؤں کے نیچے سے عذاب بھیج دے، او یلبسکم شیعا یا پھر تمہیں تقسیم کر دے مختلف گروہوں کے اندر، ویذیق بعضکم بأس بعض
اور تم میں سے بعض کے ذریعے سے بعض کو تکلیف کا مزہ چکھائے۔ یہ آیت انسان کو بہت ڈرا دیتی، بہت خوفناک مقامات میں سے ہے۔ یہ آیت نمبر 65 سورۃ الانعام، گھر جا کے اس کو تفصیل کے ساتھ اس کو پڑھیے گا۔ اللہ فرما رہے ہیں کہ میں قادر ہوں کہ میں تمہیں عذاب بھیج سکتا ہوں۔ عذاب، اللہ کا آنے کی کئی ساری صورتیں ہوتی ہیں، آسمان سے آ گیا، ہواؤں فضاؤں کے ذریعے سے آ گیا، مختلف انداز میں انسان تکلیف میں مبتلا ہو جاتا ہے، مختلف بیماریاں آتی ہیں، تو کہتے ہیں جی ایک دوسرے کو ٹچ نہ کریں بیماری آ جائے۔ اصل میں بیماریوں کے خالق تو اللہ کی ذات ہے، کہ اس کو کب بیماری لگنی ہے، مؤثر حقیقی تو اللہ کی ذات ہے۔ فرمایا اللہ چاہے تو اوپر سے عذاب بھیجے، اللہ چاہے تو نیچے سے عذاب بھیجے۔ وہ جو قوم نوح کا معاملہ ہے کہ قیل یا ارض ابلعی ماءک و یا سماء اقلعی وغیظ الماء، جب اللہ نے روکا تو اللہ نے کیا کہا، زمین سے کہا کہ تو اپنا پانی واپس لے لے، آسمان سے کہا کہ تو بھی اپنے پانی کو تھام لے۔ گویا کہ اوپر سے بھی عذاب دینے کی طاقت اللہ کے پاس ہے، نیچے سے عذاب بھیجنے کی طاقت بھی اللہ کے پاس ہے۔ اور فرمایا کہ تیسری صورت کیا، یلبسکم شیعہ، یا تم مختلف گروہوں میں بٹ جاؤ، چاہے اس کی بنیاد سیاست ہو، چاہے مذہب ہو، چاہے مسلک ہو، چاہے فرقہ ہو، چاہے معاشی مفادات ہوں، مالی مفادات ہوں، تم چھوٹے چھوٹے گروہوں میں بٹ جاؤ کہ جی یہ ہمارا گروہ ہے، ہم یہ ہم خیال ہیں، یہ فلانے ہم خیال ہیں۔ اب کیا ہے کہ ان کے مفادات میں اس قدر ٹکراؤ آ جائے، شدت اس قدر آ جائے تو تم اسی میں ایک دوسرے سے لڑ مڑ کے مرتے رہو، یہ بھی تو اللہ کا عذاب ہے کہ تمہیں پھر مختلف فرقوں میں جو ہے وہ بانٹ دیا جائے۔ وہ جو سورۃ القصص کے بالکل ابتدا میں فرعون کیا کرتا تھا، اس نے زمین کا خدا بننے کا دعویٰ کر رکھا تھا نا، شیعہ آئیں یس سے، اس نے لوگوں کو چھوٹے چھوٹے گروہوں میں تقسیم کر کے ان کو لڑاتا تھا، ڈیوائڈ اینڈ رول کی اس کی پالیسی، ان کو لڑاؤ کمزور ہو ان پر تم حکومت کرو۔ فرماؤ یلبسکم شیعہ، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ تم مختلف گروہوں میں جو ہے وہ بٹ جاتے ہو۔ یہ ہمارے لیے بہت آئی اوپننگ چیز تھی کہ کیا ہم اس طرح سے تو نہیں کر رہے، گروہوں میں بٹ کے آپس کی دشمنی ہے، ایک دوسرے کا مالی جانی نقصان۔ تو اس صورت میں سمجھو کہ یہ اللہ کے عذاب کی ایک صورت ہے اور اللہ کی ذات کی طرف متوجہ ہونے۔ جب آخر کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دعا مانگی تو اما جان نے پوچھا کہ رسول اللہ آپ نے اتنی لمبی دعا مانگی، کیا مانگا اللہ سے؟ فرمایا کہ میں نے تین دعائیں مانگی کہ میری امت کے اوپر اوپر سے نیچے سے کوئی اجتماعی عذاب نہ آئے، تو اللہ نے اس کو قبول فرما لی۔ میں نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ مجھے اپنی امت کے گناہ گاروں کی سفارش اور ان کے حق میں دعا کرنے کی اجازت دے دیجیے۔ اللہ رب العزت نے یہ دعا بھی قبول کر لی۔ ایک دعا وہ روک لی، وہ دعا یہ تھی کہ میری امت فرقوں میں تقسیم نہ ہو۔ تو صحابہ اکرام ہل گئے، یا رسول اللہ یہ کیا، فرقوں میں ہم بٹ جائیں گے تو اس کا بھی تو کوئی حل ہونا چاہیے۔ تو فرقوں میں ناجیہ کون ہوگا، یعنی نجات والا کون ہوگا؟ فرمایا کہ بچو گے تم اسی صورت میں وہ شخص الگ جو دوسروں سے الگ ہو جائے، اور فرمایا کہ پہاڑ کے اوپر اپنی بکریاں لے کر کے چلا جائے۔ اس کی ایک مثال دی کہ جو چیزیں بھی فرقوں کو فلیم کرتی ہیں، آگ لگانے والی جو چیزیں، ان سے بچ دیں۔ اور فرمایا کہ قرآن سنت کو فتمسکوا علیہا بالنواجس، اس کو اپنے دانتوں کے ساتھ، نواجس یہ داڑھیں جس کے ساتھ جب کاٹنا ہوتا ہے گوشت کو تو اس کو زور سے مضبوطی سے پکڑتے ہیں، اس کو کہتے ہیں نواجس، فرمایا اس کے ساتھ تھام لو تو وہی شخص جو ہے وہ کامیاب ہو سکتا، ورنہ کہے کہ فرقوں میں پڑنے والے لوگ جو ہیں وہ ہلاکت کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں۔ قل هو القادر علی، فرمایا ویصیک بعضکم بعض سباس، اس طرح سے عذاب کی صورت ہے کہ ایک دوسرے کے ہاتھوں سے تمہیں عذاب کا مزہ چکھائے۔ انظر کیف نصرف الایات، اب دیکھیں کس طرح سے ہم آیات کو پھیر پھیر کے بیان کرتے ہیں، لعلهم يفقهون، تاکہ یہ سمجھ لیں۔ وکذب به قومک وهو الحق، فرمایا کہ اس طرح سے تمہاری قوم نے تمہیں جھٹلا دیا، وهو الحق، حالانکہ جو تمہاری طرف آ رہا تھا وہی تو حق تھا۔ قل لست علیکم وکیلا، آپ ان سے کہیں کہ میں تم پر کوئی داروغہ نہیں، ان تم سے تمہارے عملوں کا اللہ ہی حساب لے۔ لِكُلِّ نَبَإٍ مستقر، فرمایا کہ ہر ایک کا ایک ٹھکانہ ہے، مستقر، مستقر کہتے ہیں ٹھہرنے کی جگہ، دنیا میں بھی عقبہ میں بھی ایک ٹھکانہ ہے۔ انسان آتا ہے، کھاتا ہے، پیتا ہے، سوتا ہے، کماتا ہے، دنیا کی ساری چیزوں کو سب کچھ انجوائے کرتا ہے، بالآخر اس کا ایک ٹھکانہ ہے۔ یہ عالم عیش و عشرت کا، یہ حالت کیا فمستی کی، بلند اپنا تخجل کر، یہ سب باتیں ہیں پستی کی۔
بس اتنی سی حقیقت ہے فریب خواب ہستی کی کہ آنکھیں بند ہوں اور آدمی فسانہ ہو جائے اور میں ٹھکانے ہر ایک وسوف تعلم عن قریب تم جان لو اللہ رب العزت صلی اللہ علیہ وسلم